प्यारा कुरान हमारा आँखों का तारा, प्यारा कुरान हमारा आँखों का तारा, दुनिया में आखिरत में अपना सहारा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और FGN चैनल के नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद आज़म और आप देख रहे हैं प्रोग्राम प्यारे बच्चे और हमारा कुरान। जी हाँ, हमारे साथ प्यारे प्यारे बच्चे मौजूद हैं और प्रोग्राम जो है वो शुरू हो चुका है। क्या नाम है प्यारे बच्चों प्रोग्राम का? प्यारे बच्चे और हमारा कुरान। प्यारे बच्चे और हमारा कुरान। हाँ जी, प्यारे बच्चे और हमारा कुरान बड़ा दिलचस्प प्रोग्राम है और इसके अंदर हम प्यारे प्यारे बच्चों से भी बातें करते हैं और कुरान के मुतालिक, कुरान के अंदर जो मालूमात है, कुरान के अंदर जो इल्म जो दिया गया है वो भी हम सुनने की सआदत हासिल करते हैं और कुछ शामिल करते हैं अपने सेगमेंट्स भी। क्या शामिल करते हैं? सेगमेंट शामिल करते हैं। और सेगमेंट की तरफ बढ़ने से पहले, प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले, आइए नाज़रीन एक दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। क़यामत के दिन किसी मुसलमान की नेकियां जो है वो मीज़ान में हल्की हो जाएंगी। नाज़रीन, हमने पिछले एपिसोड्स में बयान किया था कि क़यामत का मंज़र कैसा होगा, बड़ा हौलनाक मंज़र होगा। लोग जो है वो नफ्सी का आलम होगा, कोई किसी का पुरसान हाल ना होगा। लेकिन उस वक्त जब मीज़ान रखा जाएगा तो हदीस शरीफ में आता है कि क़यामत के दिन किसी मुसलमान की नेकियां मीज़ान में हल्की हो जाएंगी, कम हो जाएंगी। तो उस वक्त क्या होगा कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक पर्चा अपने पास से निकाल कर नेकियों के पल्ले में रख देंगे। एक पर्चा क्या करेंगे बच्चों? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाल कर नेकियों के पल्ले में रख देंगे। अच्छा, जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नेकियों के पल्ले में उस पर्चे को रखेंगे तो क्या होगा कि उससे नेकियों का पल्ला वज़नी हो जाएगा, भारी हो जाएगा। अल्लाह अकबर। फिर वो अर्ज़ करेगा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप कौन हैं? हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाएंगे, मैं तेरा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हूँ और ये तेरा दुरूद पाक है जो तूने मुझ पर पढ़ा है। देखें नाज़रीन इकराम, दुरूद पाक के जहाँ दुनियावी फ़वाइद होते हैं वहाँ दुरूद पाक आखिरत में भी काम देता है, आखिरत में भी फ़ायदा पहुँचाता है। बंदों को हुजूर की शफ़ाअत नसीब होती है। मुसलमानों को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो है वो दुरूद पाक पढ़ने वाले को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस अंदाज़ से नवाजते हैं, आपने हदीस पाक में मुलाहिज़ा किया। प्यारे बच्चों, आपने हदीस पाक सुनी। हदीस पाक में बहुत सारी चीज़ें थीं और दुरूद पाक की फ़जीलत हमें इस हदीस पाक से साफ साफ ज़ाहिर होती है ना। और क्या आप लोगों ने इस हदीस पाक से सुना है? कोई बताएगा कि इस हदीस पाक में और क्या बयान किया गया है या क्या हमें सीखने को मिला है? जी, माइक दिन को। कि हमें मुसलसल दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। हमें मुसलसल दुरूद पाक पढ़ना चाहिए और ये भी हमें समझ में आया कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन मुसलमानों की शफ़ाअत करेंगे। क्या करेंगे? शफ़ाअत करेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जन्नत में दाखिल करेंगे। नाज़रीन इकराम, आइए चलते हैं अपने सेगमेंट की जानिब, लेकिन आइए उससे पहले हम अपने मेहमान को अपने इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। आप उनको बारहा देखते हैं, माशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी इज़्ज़तों से नवाजा है, आलिम दीन भी हैं। आइए इन्वाइट करते हैं अपने इस प्रोग्राम में मौलाना सोबान मदनी साहब को। जी सोबान भाई तशरीफ़ लाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं सोबान भाई? खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। तशरीफ़ रखें, इंशाअल्लाह फिर आपकी तरफ भी बढ़ेंगे। प्रोग्राम में कलाम शामिल करते हैं और कलाम हमें कौन सुनाएगा? असलम भाई, सालिम भाई। जी, जामिअतुल मदीना गोवंडी के ये भी तालिब इल्म हैं। सालिम भाई से कलाम सुनते हैं, फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपने मेहमान की तरफ चलेंगे। जी। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल
وسلم عليك يا حبيب الله خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے مدینہ ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا آقا اگر کرم سے طیبہ مجھے بلاتے آقا اگر کرم سے طیبہ مجھے بلاتے روزے پہ صدقے ہوتا ان پر نثار ہوتا روزے پہ صدقے ہوتا ان پر نثار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا طیبہ میں گر میسر تو گز زمین ہوتی طیبہ میں گر میسر تو گز زمین ہوتے ان کے قریب بستہ دل کو قرار ہوتا ان کے قریب بستہ دل کو قرار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا مگر اب تو اس سے آقا نہیں انتظار ہوتا مگر اب تو اس سے آقا نہیں انتظار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا سالک ہوئے ہم کے وہ بھی ہوئے ہمارے سالک ہوئے ہم کے وہ بھی ہوئے ہمارے دل مضطرب کو لے کے نہیں اعتبار ہوتا دل مضطرب کو لے کے نہیں اعتبار ہوتا خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا ہوتی رہے مدینہ میرا غبار ہوتا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا مگر اب تو اس سے آقا نہیں انتظار ہوتا انشاءاللہ عز و جل اگر امید سچی ہو تڑپ سچی ہو امید انسان کی لگی رہے تو ایک دن ضرور کرم ہوگا اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں
ہم بھی حاضری دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. شاعر کہتے ہیں نا کہ ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ہوگا وہیں ٹھکانا سرکار کی گلی میں، سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں. اللہ تبارک و تعالی ہماری تڑپ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمارے ذوق میں، ہمارے شوق میں، ہمارے عشق رسول میں مزید اضافہ فرمائے. ناظرین اکرام، ہمارا پروگرام جاری ہے پیارے بچے اور ہمارا قرآن. لاسٹ میں ایک ایکٹیویٹی بھی شامل کریں گے، تو ایکٹیویٹی کے لیے بھی سب تیار رہیں. تو پیارے بچے آپ لوگ تیار ہیں؟ جی تیار ہیں؟ جی. لیکن ایکٹیویٹی سے پہلے ہمیں چلنا ہے صوبان بھائی کی طرف، ہے نا؟ صوبان بھائی کی باتیں سننی ہیں. صوبان بھائی بہت اچھا کلام کرتے ہیں، بہت اچھی باتیں ہمیں بتاتے ہیں، سکھاتے ہیں. وہ پہلے باتیں مکمل کرنی ہیں، اچھے سے سننا ہے، اور ہو سکتا ہے ان باتوں کے بارے میں آپ سے سوال ہو، آپ سے پوچھا جائے تو سننا توجہ کے ساتھ ہے نا. تو آئیے اپنا اگلا سیگمنٹ شامل کرتے ہیں جس کا نام ہے معلومات اور تربیت. معلومات اور تربیت. جی ہاں، صوبان بھائی کی طرف چلتے ہیں. اور جیسا کہ صوبان بھائی ہر ٹاپک کے حوالے سے کچھ نہ کچھ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، اور آج کا کیا ٹاپک ہے ناظرین اکرام یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. لیکن اس سے پہلے یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب دنیا کو بنایا تو دنیا کے اندر انسانوں کو پیدا کیا، اور انسانوں کے اندر جب انسان دنیا پر آنے لگے تو طرح طرح کے گناہوں میں ملوث ہو گئے. ظاہر سی بات ہے، ہم بھی دیکھتے ہیں انسانوں کے اندر مختلف طرح کے گناہ پائے جاتے ہیں. کوئی کسی برائی میں ملوث ہے، کوئی کسی برائی میں ملوث ہے. اب ان کو سمجھانے کے لیے بھی کوئی بندہ ہونا چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی اور حضور سے پہلے دیگر انبیاء اکرام کو بھی دنیا کے اندر بھیجا، اور ان سب کا مقصد کیا تھا؟ لوگوں کو بھلائی کی طرف بلانا، لوگوں کو اچھی چیزوں کی طرف بلانا اور برائی سے منع کرنا. یہ ان کا مقصد تھا. بہت سارے انبیاء اکرام تشریف لائے، کئی ساری تعداد بھی بتائی جاتی ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک بہت سارے انبیاء اکرام اس دنیا میں تشریف لائے، اور انہوں نے تبلیغ کا کام بہت اچھے انداز میں کیا، اور بہت لوگ جو ہے نا وہ راہ راست کی طرف آئے، اچھی چیزوں کی طرف آئے. اور انہی میں ایک نام ہمارے سامنے آتا ہے حضرت عزیر علیہ السلام. تاریخ میں ایک بہت بڑا نام ہے، اور قرآن کے اندر بھی ان کا تذکرہ ہوا ہے. ایک جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ ایک دلچسپ واقعہ جو ہے وہ قرآن کے اندر ان کا بیان ہوا ہے، اس کی طرف بھی ہم چلیں گے. لیکن صوبان بھائی، سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ ناظرین کو یہ کلیئر ہو جائے کہ حضرت عزیر علیہ السلام کون ہیں، ان کا تھوڑا تعارف ہو جائے، پھر انشاءاللہ ان کے واقعے کی طرف چلتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں، انبیاء کرام ان کی سیرت کے اندر، ان کی جو لائف ہے اس کے اندر ہمارے لیے نا سیکھنے کی بہت ساری چیزیں ہیں. یعنی یہ بڑی بڑی عظیم ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے ہمیں جینے کا طریقہ سکھایا، اور انہوں نے ایسی ایسی چیزیں ہمیں عطا کی کہ ہمیں یہ کہیں سے اس طرح کی اہم چیزیں مل نہیں پائیں گی. یعنی ایسے ایسے مشورے، ایسی ایسی چیزیں انہوں نے عطا کی ہمیں کہ یہ ہم کہیں بھی ڈھونڈنے کے لیے جائیں گے تو نہیں مل پائیں گی. تو ہمیں ان کی سیرت سے فائدہ اٹھانا چاہیے، ہمیں ان کی سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے، ہمیں ان کی سیرت کو پڑھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے. تو حضرت عزیر علی نبینا علیہ السلام، عزیر علیہ السلام، آپ نے دیکھا ہوگا سب سے پہلے کون سے نبی دنیا میں تشریف لے آئے؟ حضرت آدم علیہ السلام. تو انبیاء کے آنے کے کچھ سیکوینس ہے، ترتیب ہے. تو حضرت عزیر علیہ السلام جو ہیں وہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت زکریا یا یحییٰ علیہ السلام کے درمیان ان کا آنا ہوا. صحیح ہے. اور حضرت عزیر علیہ السلام جو تھے پیارے بچوں، ہر نبی ایک امت کی طرف آتے ہے نا، اور حضرت عزیر علیہ السلام جو تھے وہ بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گئے. کس کی طرف بھیجے گئے؟ بنی اسرائیل کی طرف. بنی اسرائیل کے کسے کہتے ہیں؟ معلوم ہے آپ میں سے کسی کو؟ جی، بنی اسرائیل کیسے کہتے ہیں؟ بنی اسرائیل کسے کہتے ہیں؟ نام سنا ہے آپ لوگوں نے بنی اسرائیل کا؟ کس کس نے سنا ہے؟ جی چلیں یہ بتانا چاہتے ہیں، بنی اسرائیل کسے کہتے ہیں؟ ایک قبیلے کا نام ہے جو پہلے کے زمانے میں ہوا. اچھا، ایک قبیلے کا نام ہے جو موسیٰ علیہ السلام کا تھا. اچھا، اور کوئی بتانا چاہیں گے اس کے بارے میں؟ جی نام تو سنا ہے. احمد کو دے دے مائک. احمد رضا کو. بنی اسرائیل ایک قوم ہے، جی، اور اس میں اللہ پاک نے اپنے بہت سارے
अंबिया कलाम को भेजा है और माशाअल्लाह। ये बहुत बड़ी कौम है जी क्या बात है। और ये पुराने पहले भी एग्जिस्ट करती थी और अभी भी है। अच्छा अच्छा, ऐसा कुछ हज़रत ऐसा तो याकूब माशाअल्लाह। अलैहिस्सलाम, अच्छा बताया हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, माशाअल्लाह इन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया। जी। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद है, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के जो डिसेंडेंट्स हैं, औलाद हैं, इनको क्या कहा जाता है? बनी इसराइल कहा जाता है। आपका जिक्र कुरान पाक के अंदर काफ़ी मरतबा आया, लेकिन सराहत के साथ एक जगह पर आपका जिक्र सूरह तौबा के अंदर आया। और आपकी एक खासियत थी प्यारे बच्चों, आपको जो है वो तौरेत बहुत अच्छे से याद था, माशाअल्लाह जी। तो मज़ीद जो चीज़ें हैं हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के हवाले से इंशाअल्लाह हम वाक़ये में इंशाअल्लाह सुनने की क्या सादत बात हासिल है, करेंगे। माशाअल्लाह। नाज़रीन किराम, ये था हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का तारुफ़। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की तरफ जो है वो मबूस किए गए, भेजे गए, और उनको समझाने की भी आपने काफ़ी कोशिश की। और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को तौरात भी माशाअल्लाह जो है सबसे ज़्यादा याद थी। अच्छा, वो वाक़या क्या है, वो इंटरेस्टिंग वाक़या क्या है जिसका कुरान में भी तज़किरा मौजूद है, और उससे बहुत सारी चीज़ें भी हमें सीखने को मिलती हैं। उस वाक़ये की तरफ चलते हैं इंशाअल्लाह। आप भी सुनेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत लुत्फ़ आएगा, बहुत मज़ा आएगा जी। आज़म भाई, जो दुनिया में कुछ ऐसे बादशाह गुज़रे जिन्होंने पूरी दुनिया पे हुकूमत की। सही है। 4 ऐसे बादशाह थे जिन्होंने पूरी दुनिया पे हुकूमत की। 4 बादशाह। कितने बादशाह थे? 4 बादशाह थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, इन्होंने भी पूरी दुनिया पे हुकूमत की। इसी तरह सिकंदर ज़ुल्क़रनैन, इन्होंने भी पूरी दुनिया पे हुकूमत की। इसी तरह एक बादशाह था जालिम बादशाह बुख्ते नसर, इसने भी पूरी दुनिया पे हुकूमत की। इसी तरह आपने नमरूद का भी नाम सुना होगा, इसने भी पूरी दुनिया पे हुकूमत की। 4 लोग ऐसे थे जिन्होंने, 4 बादशाह ऐसे थे जिन्होंने पूरी दुनिया पे हुकूमत की। जब बनी इसराइल, अब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो थे वो बनी इसराइल में भेजे गए थे। जब बनी इसराइल की बदआमालियाँ बढ़ने लगी, यानी ये जब बुरे आमाल करने लगे, बुराइयाँ करने लगे और नेकियों से दूर होने लग गए, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इन्हें एक अज़ाब आया। क्या आया? अज़ाब आया। वो अज़ाब क्या था? वो अज़ाब ये था कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक जालिम बादशाह को इन पर मुकर्रर कर दिया। अल्लाह ताला ने इन पर एक जालिम बादशाह को मुकर्रर कर दिया, और उस बादशाह का नाम था बुख्ते नसर। उस बादशाह का नाम क्या था? बुख्ते नसर। अब वो जब बादशाह सल्तनत में आ गया, उसने जब गलबा हासिल किया बनी इसराइलियों पर, उसने क्या किया? लोगों को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया। अच्छा। कुछ को अपना गुलाम बना लिया, कुछ को अपना गुलाम बना लिया। ज़रूरत पड़ती है ना काम काज वगैरह करवाने के लिए, तो इसने सोचा, और कुछ को अपना गुलाम बना लिया, और कुछ को इसने मार डाल दिया। अल्लाह। कुछ को क्या किया? मार दिया। इतना जालिम बादशाह था। और कुछ को इसने क्या कर दिया? मुल्के शाम में बिखेर दिया, इधर उधर मुल्के शाम में इसने बिखेर दिया। अब हुआ यूं कि हजरत, यहाँ पर वाकई में हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम की एंट्री होती है। अब कैसे? हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो थे, जो इसने गुलाम बनाए थे बहुत सारे लोगों को, उसमें हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। वक्त के नबी है, वक्त के नबी को इसने क्या किया? कैदी बना लिया और गुलाम बना लिया। एक अरसा गुजरा, किसी तरह जो है ये जालिम बादशाह जो था, अपना जुल्माना रवैया जो था वो जारी रखा हुआ था। लोगों को मारता था, कुछ को मुल्क शाम में बिखेर दिया, कुछ को मार दिया, जिसको समझ में आया उसको गुलाम बना लिया। ये मामला चलता रहा। एक वक्त ऐसा आया कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो थे वो इसके कैद से रिहा हो गए। इसके कैद से क्या हो गए? छूट गए। और छूट कर ये अपने गधे पर सवार हुए, इनकी जो सवारी थी गधे पर सवार हुए, और सवार होकर थोड़ा सा खजूर, एक बर्तन में खजूर और एक प्याले में अंगूर का शीरा लिए आप वहाँ से सीधा क्या हो गए? रवाना हो गए। चलते आप उस जो बनी इसराइल जहाँ आबाद थे, यानी बैतुल मुक़द्दस जिसे कहा जाता है, बैतुल मक़दिस जिसे कहा जाता है, वहाँ पर आप पहुँचे। अब जब वहाँ पर आप पहुँचे तो आपने तो सुना ही है कि उस बादशाह ने क्या किया था? लोगों को
ملک شام میں بکھیر دیا, کچھ کو مار دیا, کچھ کو اپنا غلام بنا دیا. اب پورا شہر جو تھا وہ تہس نہس ہو چکا تھا اور عمارتیں گری ہوئی تھی اور وہاں پر کوئی آدمی موجود نہیں تھا, سب ویرانہ ہی ویرانہ تھا, وہاں پر کوئی آدمی موجود نہیں تھا. ساری عمارتیں بھی کیا ہو چکی تھی, تہس نہس ہو چکی تھی, سارے پیڑ پودے سب کیا ہو چکے تھے, برباد ہو چکے تھے. اچانک حضرت عزیر علیہ السلام نے تعجب کیا. تعجب کرنے کے بعد منی من میں آپ نے یہ کہہ دیا انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا. اللہ, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کھنڈر زمین کو, ان کھنڈرات کو پھر سے کیسے زندہ کر سکتا ہے. آپ کے من میں کیا آیا؟ ایک کوشچن آ گیا کہ یار یہ تو اتنا ویران ہو چکا ہے, صحیح. اب اس میں پھر سے زندگی کیسے آ سکتی ہے, یہ پھر سے پہلے کی طرح کیسے ہو سکتا ہے, یہ پھر سے پہلے کی طرح پھل پھول کیسے سکتا ہے. یہ آپ کے ذہن میں آیا اور کچھ دیر بعد آپ نے کیا کیا, آپ ایک جگہ تشریف لے گئے اور وہاں آپ کے پاس ایک گدھا بھی تھا جس پہ آپ سوار تھے. آپ نے اس گدھے کو ایک جگہ باندھا اور برتن جو تھا ان کے پاس جس میں کھجور رکھا ہوا تھا اور انگور کا شیرہ تھا, اس کو رکھ کے آپ آرام کرنے لگے. کیا کرنے لگے آپ؟ آرام کرنے لگے. جیسے ہی آپ نے آرام کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آپ کی روح قبض کر لی گئی. آپ کی روح کیا کر لی گئی؟ قبض کر لی گئی. اور یہ جب آپ کی روح قبض کر لی گئی تھی اور جب آپ نے آرام کیا تھا, یہ صبح کا وقت تھا. کون سا وقت تھا؟ صبح کا وقت تھا. 70 سال گزر گئے, آپ کی روح کیا ہو گئی؟ قبض ہو گئی. آپ وہیں پر ہیں, 70 سال گزر گئے. گزرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایران کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ کو اس جگہ پر غلبہ دے دیا. یعنی اس جگہ جہاں بیت المقدس ہے, جہاں پر بنی اسرائیلی رہتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جگہ پر ایک ایرانی بادشاہ کو کیا دیا؟ غلبہ دیا. اس نے کیا کیا؟ پھر سے پہلے کی طرح یا پہلے سے بھی اچھے طریقے سے اس شہر کو پورا آباد کر دیا. وہاں پر بکھرے ہوئے جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے, شام میں چلے گئے تھے, وہاں ملک شام میں چلے گئے تھے, ادھر ادھر چلے گئے تھے, ان بادشاہ نے بکھیر دیا تھا, وہ پھر سے آ گئے اور بنی اسرائیلیوں کی تعداد وہاں پر بہت زیادہ بڑھ گئی. اب آپ کے وفات کو 100 سال ہو گئے. کتنے سال ہو گئے؟ 100 سال. آپ کی روح قبض کر لی گئی. کتنے سال ہو گئے؟ 100 سال کا عرصہ ہو گیا اور جسم سلامت ہے. ہاں, 100 سال کا عرصہ ہو گیا. جی. اب دیکھیے 100 سال کا عرصہ ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اچھا ایک کوشچن آپ سب سے میں کرنا چاہوں گا یہاں پر, ناظرین سے بھی کوشچن ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام نے جب اس ویران محلے کو دیکھا تھا, ویران جگہ کو جب دیکھا تھا, تو آپ نے کیا کہا تھا؟ آپ نے کیا کہا تھا؟ جی بتائیں, بتا سکتے ہیں؟ جی ابھی دہرایا ہے سوال, میں نے بتایا ہے 2-3 مرتبہ اس کو دہرایا میں نے. بتا سکتے ہیں آپ میں سے کوئی؟ سے گزر رہے تھے تو کیا کہا تھا آپ نے, یاد ہے؟ چلیں آپ سنیں, آپ بتائیں. ان کو دے دیں مائک, ان کو دے دیں. کہ یہ جگہ ویران ہو گئی, واپس سے یہ جگہ کیسے اچھی بن جائیں گی, ہاں, اللہ اس کو کیسے پھر زندگی دے سکتا ہے, یہ ان کا کیا تھا؟ سوال تھا. آپ کی روح قبض کر لی گئی, 100 سال کا عرصہ ہو گیا. اب حضرت عزیر علیہ السلام نے یہ کوشچن کیا تھا, ہے نا, تو اب سب سے پہلے پھر سے آپ کے جسم میں روح ڈالا گیا. 100 سال کے بعد 100 سال کے بعد پھر سے آپ کے جسم میں روح ڈالی, جان ڈال دی گئی. سب سے پہلے آپ کے آنکھ میں ڈال دی گئی. جان کہاں ڈالی گئی؟ آنکھ سے بندہ کیا کرتا ہے؟ دیکھتا ہے نا. ہاں, اب آنکھ میں جان آئی تو آپ نے دیکھا کہ دھیرے دھیرے اللہ تبارک و تعالیٰ میرے ہر باڈی پارٹس میں کیا ڈال رہا ہے؟ روح ڈال, جان ڈال رہا ہے نا. یعنی آپ ایک طریقے سے کیا ہو گئے تھے؟ آپ کی وفات ہو چکی تھی. ہاں, آپ کی وفات ہو چکی تھی. آپ نے دیکھا کہ میرے جسم میں دھیرے دھیرے جان آ رہی ہے نا. اب جب آپ کے اندر واپس جب جان ڈالی گئی تھی تو وہ وقت تھا مغرب کا وقت تھا, غروب آفتاب کا وقت تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ واقعہ پورا موجود ہے کہ کم لبثت, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا کم لبثت, آپ کتنا ٹھہرے یہاں پر, کتنا آپ سوئے رہے یہاں پر. تو حضرت عزیر علیہ السلام نے عرض کی
کہ میں نے آدھا دن یا اس سے کچھ زیادہ ٹھہرا ہے نا, صبح کا وقت تھا, آپ آرام کیے تھے, آپ کو ابھی مغرب کا وقت نظر آ رہا تھا, تو آپ نے کہا کہ میں نے کچھ دیر یہاں پر میں ٹھہرا رہا, ٹھیک ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بل لبست مئۃ عام, آپ کتنا ٹھہرے رہے یہاں پر؟ 100 سال ٹھہرے رہے. کتنے سال ٹھہرے رہے؟ 100 سال. ابھی 100 سال کے اندر ہوا کیا پیارے بچوں؟ گدھا جو تھا وہ پورا گدھا مر بھی گیا, سڑ کر گل بھی گیا, اور اس کی ہڈیاں چمک رہی تھی. کیا ہو گیا تھا؟ اس کی ہڈیاں چمک رہی تھی. لیکن جس برتن میں پھل رکھا ہوا تھا, انگور کا شیرہ رکھا ہوا تھا, وہ بالکل سلامت تھا. کیا بات ہے. اور آپ کا جسم بھی سلامت تھا. سبحان اللہ. آپ کا جسم بھی سلامت. اچھا آپ بتائیے کہ اگر کوئی جانور مر جائے, سڑنے میں گلنے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے یا پھر پھل فروٹ کو سڑنے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے؟ پھل فروٹ بہت جلدی سڑتا ہے نا. لیکن یہاں کیا ہوا؟ یہاں بالکل الٹا ہو گیا. وہ پھل فروٹ بالکل سلامت رہے اور انگور کا شیرہ بھی بالکل سلامت رہا, لیکن آپ کا جو گدھا تھا وہ سڑ بھی گیا, مر کر سڑ گیا, مٹی میں گل گیا, اور اس کی ہڈیاں دکھ رہی تھی. پھر ہوا یوں کہ جو ہڈیاں تھی وہ اکٹھا ہونا شروع ہو گئی. اچھا, ہڈیاں کیا ہونے لگ گئی؟ آپ نے کیا کہا تھا کہ مرنے کے بعد یہ چیزیں زندہ کیسے ہو سکتی ہیں؟ اب آپ کو سب کچھ دکھایا جا رہا ہے. کیا دکھایا جا رہا ہے؟ کہ وہ ہڈیاں ایک ساتھ جمع ہو گئی. صحیح. پھر ہڈیاں جمع ہونے کے بعد ان میں گوشت بھی آ گیا, گوشت بھی اس میں لگنے لگ گیا. پھر اس کے بعد میں ان پر کھال بھی چڑھ گیا. کیا چڑھ گیا؟ جلدیں بھی آ گئی. پھر ان جلدوں پر بال بھی چڑھنے لگے. یعنی یہ سب کچھ کس کے سامنے ہو رہا تھا؟ حضرت عزیر علیہ السلام کے پاس. اچھا سبحان بھائی, یہاں بیٹھے بیٹھے میرے ذہن میں کوشچن آ رہا ہے, شاید ناظرین کے ذہن میں بھی آ رہا ہو, بچے بھی سوچ رہے ہوں. باقی دیکھیں گدھے کا جو معاملہ ہوا جی, وہ تو اس کی ہڈیاں بھی جو ہے وہ پورا گوشت وغیرہ سب ختم ہو گیا تھا, پھل سلامت تھے. جی. حضرت عزیر علیہ السلام کی کنڈیشن کیسی تھی؟ آپ کا بھی جسم بالکل سلامت تھا. جی. یعنی جیسے انسان کی عمر بڑھتی ہے نا تو اس کے بال بڑھ جاتے ہیں, اس کے ناخن جو ہے وہ بڑھنے لگتے ہیں. آپ کا جسم جیسے پہلے تھا نا, 100 سال گزرنے کے بعد بھی بالکل ویسا ہی تھا. کیا بات ہے. آپ پھر وہ کیا ہوتا ہے, آپ وہاں سے اٹھ جاتے ہیں, ہے نا, آپ وہاں سے اٹھتے ہیں اور آپ کو تو پچھلی یادداشت کے مطابق آپ کیا کرتے ہیں, اپنے گھر کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے گھر کے پاس پہنچ جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں پورا شہر آباد ہو چکا ہے نا. پہلے بالکل ویرانہ تھا, پورا شہر بالکل ابھی کیا ہو چکا ہے, آباد ہو چکا ہے. آپ جاتے ہیں اپنے گھر کا دروازہ کٹکھٹاتے ہیں تو اندر دیکھتے ہیں کہ آپ کی جو کنیز تھی وہ بالکل بوڑھی ہو چکی ہے. اللہ. اور اس کی بینائی بھی جا چکی, اور اس کے پیر بھی کیا ہو چکے ہیں, کمزور ہو چکے ہیں, وہ چل نہیں پا رہی ہے. وہ جاتے ہیں اور جا کر اس بوڑھی سے پوچھتے ہیں یہ کس کا گھر ہے نا. تو وہ بوڑھی کہنے لگتی ہے عزیر کا گھر ہے. کس کا گھر ہے؟ عزیر کا گھر ہے. اور عزیر کو تو یہاں سے گئے زمانہ ہو چکا, عزیر کو یہاں سے غائب ہوئے زمانہ ہو چکا. اللہ. تو وہ حضرت عزیر علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں عزیر ہوں. کیا ہوں؟ میں عزیر ہوں. تو بڑھیا کہتی یہ کیسے ہو سکتا ہے, 100 سال بعد میں آیا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ 100 سال گزر چکے, یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ عزیر؟ اگر آپ عزیر ہیں تو آپ میرے لیے دعا کریں کہ میری بینائی آ جائے, کیونکہ حضرت عزیر جو تھے جو بھی دعا مانگتے تھے وہ کیا ہو جاتی تھی؟ قبول ہو جاتی تھی. سبحان اللہ. تو حضرت عزیر علیہ السلام نے اس بڑھیا کے لیے دعا کی. کیا دعا کی؟ کہ اس کی بینائی واپس آ جائے. اور آپ نے اس پہ ہاتھ رکھا, اس کنیز پہ ہاتھ رکھا تو اس کے پیر بھی کیا ہو گئے, بالکل سلامت ہو گئے. آپ اٹھ کر, آپ کی جو کنیز تھی وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی. تو آپ نے پھر مان لیا کہ ہاں یہ کون ہے. آپ نے عزیر علیہ السلام کو دیکھا ہوا تھا تو آپ نے ہاں آپ کیا ہیں, عزیر ہیں, آپ نے تسلیم کر لیا. پھر آپ جو ہیں وہ حضرت عزیر علیہ السلام کو لے کر ایک جگہ بنی اسرائیل کے ایک محلے میں جاتی ہے, بیت المقدس کے ایک محلے میں جاتی ہے. اچھا وہاں دیکھتے ہیں کہ وہاں پر حضرت عزیر علیہ السلام کے جو فرزند ہیں وہ بھی ہوتے ہیں, اور آپ کے جو پوتے ہیں وہ بھی بیٹھے ہوتے ہیں. وہ مجلس میں بیٹھے لوگوں کو کیا کر رہے ہوتے ہیں, سکھا رہے ہوتے ہیں, کچھ سکھا رہے ہوتے ہیں. تو اب جاتے ہیں اور یہ بوڑھی کنیز جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ حضرت عزیر ہیں, یہ حضرت عزیر ہیں. تو کوئی مانتا نہیں, کوئی تسلیم نہیں کرتا. اچانک ان کے جو
फर्जंद थे वो कहते हैं कि मेरे पास मुझे एक चीज़ याद है कि मेरे अब्बू जो थे, मेरे अब्बू हज़रत उज़ैर जो थे, उनके पीठ में एक निशानी थी, उनके पीठ में सही। एक निशानी थी, बालों से चांद की शक्ल बनी हुई थी। अगर वो है तो ये हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम होंगे, मेरे अब्बू होंगे। तो फ़ौरन कंधे से आप कपड़ा हटाते हैं तो देखते हैं कि वो निशान वहाँ पर बिल्कुल वैसा ही मौजूद है। इसी तरह हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की एक खासियत थी। क्या खासियत थी? आपको तौरेत सबसे अच्छी याद हाँ सबसे अच्छी याद थी, क्या बात है ना। एक और निशानी के बारे में सवाल भी होता है, तो आप कहते हैं आप पूरा का पूरा तौरेत पढ़कर वहाँ क्या कर देते हैं, सुना देते हैं, लोग आपके पास इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं। तो एक शख्स कहने लगता है मुझे याद है कि उस बादशाह के ज़माने में, जो जालिम बादशाह था, उस बादशाह के ज़माने में फुला फुला जगह पर तौरेत को क्या किया गया था, दफन किया गया था। वो शख्स जल्दी जाता है और जाने के बाद वो तौरेत ले आता है। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने जैसा सुनाया था बिल्कुल वैसा ही उस तौरेत में लिखा हुआ होता है। क्या बात, क्या बात। तो अब यहाँ पर प्यारे बच्चों देखिए कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के फर्जंद भी मौजूद हैं, बेटे भी मौजूद हैं और उनके पोते भी मौजूद हैं, है ना। उनकी फर्जंद की जो उम्र थी वो 118 साल थी। अल्लाह अकबर। उनकी फर्जंद की जो उम्र थी वो कितनी उम्र थी? 118। हाँ 118 साल। और उनके पोते भी बूढ़े हो चुके थे, उनके पोते जो थे वो भी हाँ, लेकिन हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम हाँ जवान थे, जवान थे। ये समझ लें कि अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइलियों को ये सारी चीज़ें दिखाई। क्या बात है कि वालिद की उम्र रुकी हुई है और फर्जंद की उम्र वालिद की उम्र जवानी में रुकी हुई है और फर्जंद की उम्र 118 साल है और उनका पोता भी क्या हो चुका है, बूढ़ा हो चुका है। ये अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत के अजीम शाहकार हैं कि वालिद साहब की जो उम्र है वो जवानी वाली है जी। और बेटा जो है वो वालिद साहब की जवानी को भी उबूर करते हुए बुढ़ापे में कदम रख चुका है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की निशानियाँ थी। सुभान भाई यहाँ पे ये भी क्लियर करना ज़रूरी है कि अल्लाह के नबी थे हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और अल्लाह के नबियों को तो यकीन होता है, इत्मीनान होता है कि अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ कर सकता है। इनकी एक खासियत भी है, चले जी, अल्लाह मरने के बाद जो है ना वो दोबारा पैदा भी कर सकता है। लेकिन फिर ये सवाल जो पैदा हुआ वो सब जो हुआ जी, दो चीज़ें होती है प्यारे बच्चों, एक होता है हक़्क़ुल यकीन, एक होता है ऐनुल यकीन। ऐनुल यकीन, सही। ऐनुल यकीन यानी जो यकीन है उसको अपने आँखों से देख लेना। क्या करना? आँखों से देख, आँखों से देख लेना। तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को हक़्क़ुल यकीन था, यानी यकीन जो है, यकीन का सच होना मालूम था लेकिन आपको अपने आँखों से भी देखना था। तो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जो है वो हक़्क़ुल ऐनुल यकीन के दर्जे पर फाइज हो गए। क्या बात, किस पर फाइज हो गए? यानी जो यकीन है उसको अपने यकीन वाली जो चीज़ है उसको आपने अपने आँखों से भी क्या कर लिया? क्या बात, देख लिया। यानी ईमान तो था ही, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का ईमान था कि अल्लाह तबारक व तआला जो है वो मरने के बाद जिंदा पैदा करने पर, दोबारा पैदा करने पर कादिर है। लेकिन उसका इत्मीनान कल्बी के लिए, इत्मीनान कल्बी के लिए, ऐनुल यकीन हासिल करने के लिए ये जो चीज़ आपके साथ हुई तो इससे आपके ईमान में भी मजीद इजाफा हुआ। जब बंदा सामने निगाहों से देखता है तो निगाहों देखी बात कौन झुटला सकता है। अच्छा आज़म भाई, मैं यहाँ पर एक बहुत प्यारी बात बताना भी चाहूँगा हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के हवाले से कि अब देखिए इतने बड़े नबी हैं हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और इनकी ज़िंदगी का गोशा गोशा हमारे लिए जेम है, गोल्ड, समझ लीजिए सोने से भी ज़्यादा कीमती है ना। अब इनके तरफ एक वही की गई, वो बात भी हम इंशाअल्लाह सुनते हैं। हज़रत वहब बिन मुनब्बे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। ये जो रिवायत है वो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के हवाले से है ना। आपकी तरफ वही की गई, हज़रत वहब बिन मुनब्बे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम से फरमाया, क्या फरमाया? अपने वालिदैन के साथ भलाई करो। क्या इरशाद फरमाया? अपने वालिदैन के साथ भलाई करो कि जो भी अपने वालिदैन के साथ भलाई करेगा मैं उससे राज़ी हो जाऊंगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है जो भी अपने वालिदैन के साथ भलाई करेगा मैं उससे राज़ी हो जाऊंगा और जब मैं राज़ी हो जाऊंगा तो उसे
बरकत दूंगा, और जब मैं बरकत दूंगा तो वो चौथी नस्ल तक पहुंच जाएगी। क्या बात, वो बरकत कहाँ तक पहुंच जाएगी? चौथी नस्ल तक। हाँ, तो यानी प्यारे बच्चों, वालिदैन का अदब करना, एहतराम करना, अल्लाह के अजीम नबी हैं, इनको भी कहा गया कि क्या करें आप? अपने वालिदैन का अदब करो, एहतराम करो। ये हमारे लिए सीखने की चीज़ है ना जी। तो ये हमारे लिए सीखने की चीज़ है कि इतने बड़े नबी हैं और इनके ज़रिए से हमें तालीम दी जा रही है कि हम वालिदैन का क्या करें? अदब करें, एहतराम करें, है ना। तो इंशाअल्लाह नियत करते हैं कि हम वालिदैन का अदब करेंगे, एहतराम करेंगे इंशाअल्लाह। जी भाई, वालिदैन का अदब करेंगे ना? जोर से बोल दें एक बार, इंशाअल्लाह वालिदैन का अदब भी करना है। और आपने जो हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या सुना, मज़ा आया कि नहीं आया? जी भाई, 100 साल के बाद हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम दोबारा जो है वो ज़िंदा हुए। अल्लाह ने जो है आपके जिस्म अक़दस में रूह डाली और फिर आप जो है दोबारा से ज़िंदा हुए। इंटरेस्टिंग वाक़या था, मज़ा भी आया बहुत। अभी और मज़ा आने वाला है। कैसे आएगा मज़ा? एक्टिविटी भी करनी है। एक्टिविटी करेंगे ना? तैयार हैं आप लोग एक्टिविटी के लिए? जी भाई, तैयार हैं? जी। चलें भाई। अच्छा, एक्टिविटी में क्या होगा? एक्टिविटी में ये होगा, ये प्लेट्स आपको दिख रही हैं, इस पर नंबर लिखे हुए हैं कुछ, ठीक है। मैं सवालात करूँगा, हमारे पास 2 टीमें हैं, 3 सवालात इनसे कर लेते हैं, 3 इनसे कर लेते हैं। और जिसको जवाब मालूम होगा वो जवाब किससे देगा? ज़बान से। ज़बान से जवाब नहीं देना है। जिसको भी मालूम होगा वो हाथ खड़ा करेगा, फिर उसको बुलाया जाएगा और वो यहाँ से प्लेट उठाएगा और उसके अंदर इंटर करेगा, वहाँ पे लगाएगा, है ना। तो आप लोग तैयार हैं? चलें जी, अब शामिल करते हैं नाज़रीन इकराम एक एक्टिविटी और देखते हैं कि हमारे प्यारे प्यारे बच्चों को कितना नॉलेज है, कितना जानते हैं ये दीन इस्लाम के बारे में, कुछ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, इस्लाम की बेसिक नॉलेज इंशाअल्लाह इनसे पूछने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये जवान तो है नहीं, बड़े तो है नहीं, तो जो नॉर्मल सी मालूमात होती है देखते हैं कि कितना इनको आता है और कितना भी सीखना है। जी हाँ, पहला सवाल है टीम मक्की की तरफ, जो मेरे दाईं तरफ बैठे हैं, टीम मक्की की जानिब मेरा पहला सवाल है। जी भाई, तैयार हैं आप लोग? जी, पहला सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत कितनी तारीख को हुई? हाँ जी, कितनी तारीख को हुई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत? किसको मालूम है? हाथ खड़ा करेंगे। इनको मौका दे दिया जाए। किनको? इनको। इनको? पहले तो माइक दे दें इनको। माशाअल्लाह, क्या नाम है आपका? दानियाल। दानियाल भाई। जी, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत कितनी तारीख को हुई? माइक में नहीं बोलना है, आपने लगाना है आके, है ना। माइक मुझे दे दें और इधर आ जाएं, तशरीफ़ ले आएँ, बीच में खड़े हो जाएं, ये उठा लें और कितनी तारीख को हुई है हुजूर की विलादत, ये निकाल के बताएं। मैं ले लेता हूं। उसको हाथ में पकड़ें। जी, बताएं। हुजूर की विलादत कितनी तारीख को हुई है? जी, कौन सा नंबर है? 12 नंबर है। कौन सा नंबर है? 12 नंबर है, सही है। देख लीजिए, चेंज कर सकते हैं आप। आंसर पूरा बता दें पहले। 12 रबीउल अव्वल। 12 रबीउल अव्वल, माशाअल्लाह, लगा दें, लगाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत 12 रबीउल अव्वल को हुई है, इनका कहना है। जी भाई, टीम वाले मुत्तफिक हैं? जी भाई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कब हुई है? 12 रबीउल अव्वल को हुई है और इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, दानियाल भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। दानियाल भाई अपनी जगह पे तशरीफ रखेंगे। रबीउल अव्वल इस्लामी महीनों में कौन से नंबर पे आता है? अच्छा, इस्लामी महीने ही बताने पड़ेंगे ना, ठीक है। इस्लामी महीने में कौन से नंबर पे आता है, कौन बताएगा? जी सोबान भाई, किससे जवाब लेना है? यहाँ तो सारों के हाथ खड़े हैं। इधर, अच्छा, इन्हीं से लेना। पीछे वालों का भी खड़ा हुआ है, आप बताएंगे? चले उनको बुला लें, पीछे वालों को बुला लें। पहले गिन ले। अच्छे कितने नंबर पे आता है? गिन लिया भाई, इतना मौका दिया तो गिन ही लिया इन्होंने। आ जाए तशरीफ ले। जी, आपके सामने है नंबर मौजूद और आपने देना है जवाब इस सवाल का कि रबीउल अव्वल इस्लामी साल के कौन से महीने में कितने नंबर पे आता है? जी, 3 नंबर पे। इनको कौन सा नंबर है? महीने भी शुमार। 3 नंबर पे। 3 नंबर पे आता है। महीने सुनाने पड़ेंगे, है ना। चले 3 नंबर लगाएं। माशाअल्लाह, 3 नंबर पे आता है इस्लामी साल सही है इनका जवाब। तीसरे नंबर पे रबीउल अव्वल का महीना आता है। जी भाई, जवाब दुरुस्त है इनका? जी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं? अरे बहुत आसान सवाल। कितना आसान सवाल है ना।
بہت آسان سوال ہے, سبھی کو پتہ ہے. چلیے بھائی آپ تشریف لیں اور لگائیں کہ بھائی ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں. جی کیا نام ہے آپ کا؟ عارض. عارض, ماشاء اللہ. کتنے دن ہوتے ہیں ایک ہفتے میں؟ 63. اچھا لگائیں. ارے 5 دن بھی تو ہوتے ہیں ایک ہفتے میں. کنفیوز نہ کریں سفر میں. 5 دن بھی تو ہے. ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ انہوں نے 7 بیان کیے. صحیح ہے, جواب صحیح ہے. کون کون سے دن ہوتے ہیں؟ منڈے ٹیوزڈے سنڈے منڈے ٹیوزڈے وینسڈے تھرسڈے فرائیڈے سیٹرڈے. کیا بات ہے, ان کا جواب درست ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں گے. عموماً بچے جو ہے نا یہ ڈیز یاد اس لیے رکھتے ہیں کہ جیسے منڈے کا دن ہے, اب اسکول جانا ہے, پھر اس کے بعد میں ٹیوزڈے ویڈنسڈے دیکھتے ہیں کتنے دن بعد پھر سنڈے آئے, اور سنڈے سے ہی ابتدا کی انہوں نے. جی ہے نا, سنڈے زیادہ یاد رہتا ہے بھائی. سنڈے زیادہ یاد رہتا ہے نا. کیوں رہتا ہے یاد سنڈے زیادہ یاد؟ احمد کیوں سنڈے یاد رہتا گھومنے ہے؟ جاتے ہیں, چھٹی ہوتی ہے, وہ دن چھٹی کا ہوتا ہے. وہ دن چھٹی کا ہوتا ہے اس لیے. چلیں ماشاءاللہ اگلا سوال کرتے ہیں. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری عمر مبارک کتنی تھی؟ حضور کے بارے میں سوال ہے, حضور کی عمر کے بارے میں. بھائی کس کو موقع دینا چاہیے؟ ہمارے منیب بھائی جو بیٹھے ہیں. منیب بھائی, کیا نام ہے؟ منیب مائک لے لیں ذرا. جی کیا نام ہے آپ کا؟ منیر رضا. منیر رضا, ماشاء اللہ. پہلے بھی کئی سارے پروگرام میں آئے ہیں. آئیے تشریف لائیے. ہمارے قاری صاحب بھی ہیں. قاری صاحب بھی ہیں, کیا بات ہے. منیب بھائی قاری صاحب بھی ہیں, زبردست. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ظاہری عمر مبارک کتنی تھی؟ اچھا ایک ہی بار میں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیا ہے؟ 63 سال. اچھا جی چلیں. اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ 63 سال. 63 سال. شور ہے بالکل؟ کنفرم ہے؟ جی بھائی کنفرم ہے؟ ماشاء اللہ. منیب بھائی کا بھی جواب درست ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے. بچوں کو ماشاء اللہ پتہ ہے بہت ساری چیزیں. اگلا سوال ہے ہمارا, دن رات میں, اچھا ارکان اسلام کتنے ہیں؟ ارکان اسلام ہوتا کیا ہے؟ پہلے تو یہ بتائیں گے, پھر اس کے بعد بتائیں گے کہ ارکان اسلام کتنے ہیں. احمد سے پوچھتا ہے ارکان اسلام کیا ہوتا ہے؟ ارکان اسلام کسے کہتے ہیں؟ اسلام کے پلرز کو ارکان اسلام کیا کہتے ہیں. بات ہے, ماشاء اللہ. کافی نالج ہے ماشاء اللہ. ارکان اسلام جو اسلام کے پلرز ہیں, جس میں اسلام کی بنیاد ہے, جو اسلام کی بنیاد ہیں, جو اصل ہیں. جی ارکان اسلام کتنے ہیں, کس کس کو پتہ ہے؟ اس کی ایک عربی حدیث بھی آتی ہے بہت چھوٹی سی, وہ ہے کسی کو یاد؟ نہیں تو شاید. جی آپ کو کس یاد کو ہونا بلائیں گے؟ چاہیے. سبحان بھائی کس کو بلائیں گے؟ ان کو ہی بلا لیجیے. جی آ جائیں. ارکان اسلام کتنے ہیں یہ نکالیے اس میں سے. مائک مجھے دے دیں. اور ارکان اسلام کتنے ہیں جن پر اسلام کی بنیاد ہے, وہ کتنے ہیں؟ احمد بھائی نے جواب تو اچھا دیا ہے. جی اب یہ دیکھتے ہیں ارکان اسلام کتنے ہیں. صحیح ہے. ارکان اسلام انہوں نے 5 نمبر کی سلائیڈ نکالی ہے, اور ان سے ارکان اسلام بھی سن لیتے ہیں. کون کون سے؟ جی احمد بھائی تشریف لائیے. پتہ ہے ارکان اسلام کون کون سے؟ بتائیں. توحید, نماز, زکوٰۃ, روزہ اور حج. ان کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, زبردست. تشریف رکھیں, اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں گے. اور تینوں سوال ہو چکے ہیں, تینوں سوالات کے جوابات بھی ہمارے پیارے پیارے بچوں نے دے دیے ہیں. ناظرین اکرام, اب لاسٹ کوشچن ہے آپ سے. دیکھتے ہیں, آپ اس سلسلے کے کمنٹ باکس میں بھی جا کے جواب دے سکتے ہیں. اسکرین پہ جو نمبر شو ہو رہا ہے اس پہ بھی آپ جواب دے سکتے ہیں. سوال کچھ مختلف سا ہے. اگر آپ سے یہ سوال کیا جائے کہ فرشتوں کی تعداد کتنی ہے, اگر یہ سوال کیا جائے تو اس کا آنسر کیا ہو سکتا ہے؟ پھر اگلے ویک انشاءاللہ پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنا بے حد خیال رکھیے. پیارے بچوں, آئیے آخر میں اپنا مدنی مقصد دوہرا لیتے ہیں, ہے نا؟ یاد ہے سب کو مدنی مقصد؟ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. کیا بات ہے, جوش نظر نہیں آ رہا بھائی. مقصد دوہرا رہے ہیں آپ اپنا گول, اپنا جو مقصد ہے جس کے لیے جو ہے نا آپ دن رات ایک کرتے رہتے ہیں,
ہے نا, اور مقصد کے آگے, مقصد کے پیچھے انسان کو لگنا بھی چاہیے, محنت بھی کرنی چاہیے. تو کیا ہے مدنی مقصد, یہ ذرا جوش میں جذبے میں بیان کریں گے نا. ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. کیا بات ہے, انشاءاللہ انشاءاللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے ناظرین, اپنا بہت خیال رکھیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ. جب تک کے لیے FGN چینل دیکھتے رہیے. دیگر پروگرام بھی ہوتے ہیں, ان کو بھی دیکھا کیجیے, ان کو شیئر کرنے کی بھی کوشش فرمایا کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پیارا قرآن ہمارا آنکھوں کا تارا, پیارا قرآن ہمارا آنکھوں کا تارا, دنیا میں آخرت میں اپنا سہارا.